बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लफ्ज़ बुद्दूह, इसकी तहक़ीक़ के ऊपर हमने एक वीडियो बनाई है। इसकी इजाज़त और इसकी शराइत और इसका वजीफ़ा किस तरह करना चाहिए, ये तफसीलात आज मैंने आपको ज़िक्र करनी है। अगर आप इसमें या बुद्दूह का वजीफ़ा करना चाहते हैं तो आप किस तरह कर सकते हैं, कितना पढ़ना चाहिए और इसकी इजाज़त आप कैसे हासिल कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे लोग हैं जो इसमें बुद्दूह को इस्तेमाल करते हैं, इसको पढ़ते हैं और इसके मुख्तलिफ़ आमाल करते हैं, मुख्तलिफ़ इसकी तावीज़ात हैं जिनको इस्तेमाल करते हैं और तकरीबन खैर, भलाई, तस्खीर, मोहब्बत, मवद्दत और किसी को हाज़िर करने के लिए इसके आमाल और इसके तावीज़ात किए जाते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त असर होते हैं। ये जो लफ्ज़ है ये क्या है, ये कहाँ से आया है, ये कैसे बना है, ये इसम है या ये कोई नाम है, यानी ये कोई अस्माउल हुस्ना में से है या ये अल्लाह का नाम है या ये किसी जिन या किसी मोकिल या शैतान का नाम है। तो इसके ऊपर एक तहक़ीक़ी वीडियो आपने बनाई है, आप उसको ज़रूर सुने। इंशाल्लाह उसमें मुकम्मल तफसील के साथ शुरू से लेकर आखिर तक इसके ऊपर बात की गई है कि आप जान लें कि जो लफ्ज़ बद्दू है या ये मजमूआ बद्दू है ये क्या है और इसकी हैसियत क्या है। तो सादा लफ्ज़ों में मैं आपको ये ज़िक्र करता हूँ कि ना तो ये अल्लाह का नाम है, ना ये किसी मोकिल का नाम है, ना ये किसी जिन का नाम है, ना किसी शयातीन का नाम है, बल्कि ये अल्लाह ताला के इसम, इसमें ज़ात, इसमें अल्लाह, इसकी एक तजल्ली है और इसमें अल्लाह के साथ एक ख़ास निस्बत और एक ख़ास ताल्लुक़ है। इसलिए इसको शरई तौर पर पढ़ना जायज़ है और इसको पढ़ा जा सकता है, लेकिन इसको हम इसमें ज़ात बारी ताला में शुमार नहीं कर सकते, ना हम किसी और के साथ इसको मनसूब कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि इसको पढ़ना ही नहीं चाहिए, तो उनका ये अकीदा और ये नज़रिया और उनकी ये बात भी बिल्कुल गलत है और हक़ाइक़ के बरअक्स है, क्योंकि ये ना किसी शैतान का नाम है, ना किसी शैतानी ताकत का नाम है। असल में ये एक रूहानी ताकत है और ये एक अजीम ताकत है जो इसको हासिल कर लेता है, फिर तमाम ताकतें उस इंसान के लिए मुसख्खर हो जाती हैं, उसके ताबे हो जाती हैं और वो इंसान ऐसी ताकतों का मालिक बन जाता है, उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। क्योंकि इसमें बद्दूह को दीगर वज़ाइफ में तासीर पैदा करने के लिए, किसी नक्श में असर पैदा करने के लिए, उसको जारी करने के लिए, किसी अमल को मुकम्मल करने के लिए इसको पढ़ा जाता है। तो आप अंदाज़ा लगाएं, अगर एक इसम किसी और अमल या वजीफ़े के साथ शामिल हो जाए तो वो उसकी तासीर बढ़ा देता है, उसको मकबूलियत के दर्जे पर ले जाता है। तो अगर ख़ुद उसको पढ़ा जाए तो इसका कितना कमाल होगा और अल्लाह ताला पढ़ने वाले को कितना उरूज अता फरमाएगा। इसमें या बद्दूह के बहुत सारे आमाल हैं, बहुत सारे इसके नुकूश हैं। चंद एक नुकूश तो मैंने भी सेव किए हैं, बहुत सारे दीगर कुतुब से मैंने लिए हैं। तो आम जो इसका जो नक्श है वो 20 का नक्श है और इसकी एक ख़ास तरकीब है जिसके साथ इसको लिखा जाता है। और इसकी ज़कात का तरीका भी ये है कि इसको रोज़ाना 20 नक्श ही इसके लिखे जाते हैं। तो एक तो नक्श जो है वो आछी चाल के साथ है, 2 4 6 8, फिर 2 4 6 8, फिर 2 4 6 8, फिर 2 4 6 8। तो इस तरह 4 तरह से, यानी 4 राउंड में आप यही अल्फाज लिखेंगे तो आपका जो नक्शे मुरब्बा है आछी चाल का ये मुकम्मल हो जाएगा। और अगर आप इसको 20 मरतबा रोज़ाना लिखते हैं और 40 दिन तक लिखते हैं तो इसकी आप ज़कात भी अदा कर लेंगे और आप इसके आमिल हो जाएंगे। इसके अलावा शमा शबस्तान में भी इसका एक नक्श दर्ज है। इसके अलावा बहुत सारी किताबों में इसके अमाल और इसके नुकूश मौजूद है और बहुत सारे ऐसे नुकूश और इसके अमाल हैं जो पर्सनली तौर पे मेरे पास महफूज है। यानी ये एक बहुत बड़ा ख़जाना है और बहुत वसी तर ये किलम है जो इसमें बद्दू में रखा गया है। अब इस इसम को पढ़ना कैसे चाहिए और सबसे पहले किस तलफ़ुज़ के साथ इसका वजीफ़ा करना चाहिए। तो इसका जो तलफ़ुज़ होता है ये 3 तरह से किया गया है। अमूमन अगर आप किसी को सुनेंगे तो वो इसको बद्दू या बुद्दू पढ़ता है,
یعنی جو دال ہے اس کے اوپر شد پڑتا ہے، تو دال کے اوپر شد پڑنا یہ غلط ہے، دال کو بغیر شد کے ہی پڑھا جائے گا، پہلی بات۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بدو کا با ہے اس کے اوپر زبر بھی پڑھی جاتی ہے، اس کے نیچے زیر بھی پڑھی جاتی ہے اور اس کے اوپر پیش بھی پڑھی جاتی ہے۔ اس اسم میں 3 درجے کے یعنی 3 تاثیریں ہیں، اس میں جلال بھی ہے، اس میں جمال بھی ہے، اور اس میں جلال اور جمال کا درمیانی یعنی متوسط جو مزاج ہے وہ بھی اس نقش میں موجود ہے۔ یعنی اگر آپ کوئی جلالی عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بدوہ پڑھیں، اگر آپ اس کا کوئی جمالی کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کو بدو پڑھیں، اور اگر آپ متوسط عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بدوہ پڑھیں۔ سب سے پہلے کن الفاظ کے ساتھ اس کا ورد کرنا چاہیے؟ تو سب سے پہلے با کے نیچے زیر لگا کر اس کا ورد کرنا چاہیے، یعنی یا بدوہ یا بدوہ یا بدوہ یا بدوہ۔ جب آپ اس طرح اس کا عمل کر لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر اس کو با کے اوپر زبر لگا کے پڑھنا ہے، تو یا بدوہ یا بدوہ یا بدوہ پڑھیں گے۔ جب اس طرح آپ اس کا عمل کر لیں گے تو اس کے بعد پھر آپ اس کو یا بدوہ یا بدوہ یا بدوہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح تینوں تاثیریں آپ کو حاصل ہو جائیں گی، اور پھر ایک تاثیر یعنی سٹیپ بائی سٹیپ آپ پڑھیں گے، آپ کے لیے مشکل بھی نہیں ہوگی اور آپ کے لیے یہ آسانی ہوگی۔ اس کا عمل جو ہے کب کیا جاتا ہے اور کب کرنا چاہیے؟ تو اس کا جو عمل ہے جب کوئی اچھا وقت ہو، یعنی شرف ہو، خاص کر کے شرف مشتری ہو یا شرف قمر ہو، تو اس کا عمل سب سے زیادہ زبر اثر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی خاص ایام ہے تو ان میں اس کی زکوٰۃ ادا کی جا سکتی ہے، اس کا ورد کیا جا سکتا ہے اور یہ بڑی تاثیر دیتا ہے۔ تو اگر شرف مشتری مل جائے یا شرف قمر مل جائے تو یہ سب سے بہترین ہے۔ تو اس کا جو طریقہ کار یہ ہے، اور اگر آپ اس کو ایک ہی وقت میں اس کا ورد کرنا چاہتے ہیں تو کم از کم اس کی جو تعداد ہوتی ہے وہ 4000 ہوتی ہے، یعنی آپ اس کو 4000 مرتبہ پڑھیں، اور بعد نے 4444 مرتبہ بھی ذکر کی ہے۔ تو شرف قمر میں اگر آپ اس کا وظیفہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کس طرح کریں گے؟ کیونکہ یہ تو محدود وقت ہوتا ہے، تو ہمارے ہاں جو شرف قمر ابھی آ رہا ہے وہ تقریباً 1.5 گھنٹے کا وقت ہمارے پاس موجود ہے، تو اس میں سب سے پہلے آپ اس کی اجازت لیں۔ اجازت لینے کے بعد آپ اس کو 1000 مرتبہ یا بدوہ پڑھیں، پھر 1000 مرتبہ یا بدوہ پڑھیں، اور پھر 1000 مرتبہ اس کو آپ یا بدوہ پڑھیں، اور اس کے بعد آپ کا جس طرح دل چاہے آپ اس کا ورد کریں، تو 3000 اس طرح ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ 1000 چاہتے ہیں تو کسی سیگے کے ساتھ آپ اس کا ادا کریں، کم از کم 4000 ہو جائے گا، تو اتنے میں آپ کو اس کی تاثیر مل جائے گی۔ اب اس کی جو اجازت ہے یہ ہر بندہ نہیں دے سکتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر بندہ اس کا عامل نہیں ہے، اور چونکہ ہر بندہ اس کا عامل نہیں ہے، اس کے جو عامل ہیں وہ بہت کم ہیں، تو بہت کم ہے اور وہ ملتے نہیں ہیں، اور جو اس کا عامل ہوتا ہے وہ کسی پر ظاہر نہیں کرتا کہ میں اس کا عامل ہوں، کیونکہ اس کا عامل بننے کے لیے، اس کی تاثیر حاصل کرنے کے لیے، اس کی اجازت لینے کے لیے یہ جو اسم ہے سب سے پہلے اس کا ورد یا اس کی تاثیر یا اس کا استعمال کیا ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے، اور اس کے بعد حضرت سلیمان بن داود علیہ السلام نے، اور اس کے بعد شیخ البونی، دیگر علماء، مشائخ، صوفیہ کرام نے اس کو پڑھا اور اس کا ورد کیا ہے۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو استخارہ کرنا پڑے گا۔ آپ طور پہ سادہ لفظوں میں کہوں تو آپ کو اس کی آن لائن روحانی طور پہ اللہ تعالیٰ کے نبیوں کی بارگاہ میں اپنی رجسٹریشن کروانی ہوگی، یعنی حضرت ادریس علیہ السلام سے روحانی طور پر آپ کو اس کا فیض لینا ہوگا، اس کی اجازت لینی ہوگی۔ اگر آپ اس میں یا بدوہ کا عمل کرنے والوں میں اپنا نام ہی لکھوا لیتے ہیں تو یہی آپ کے لیے بہت بڑی سعادت ہے، یعنی اس کا عامل بننا، اس کی تاثیر پوری کو حاصل کرنا یا عامل کامل بننا، یہ تو بہت بڑا ہے۔ اگر آپ کو اس کی اجازت مل جاتی ہے اور آپ کا نام ان لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جو اس میں یا بدوہ کے عامل ہیں یا جن کو اس کی اجازت ہے یا جو اس کو پڑھتے ہیں، تو آپ کے لیے یہی سب سے بڑی سعادت ہوگی۔ تو اس لیے اس کی جو اجازت ہے اگر کوئی آپ کو دے گا
تو وہ بھی کامل ہوگا. یعنی جو کامل ہے اللہ تعالیٰ کا خصوصاً ولی ہے یا اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر کوئی خصوصی اپنا فضل فرمایا ہے تو وہی اس مقام تک پہنچ سکتا ہے, اس کی روحانیت کو پا سکتا ہے, پھر اس مقام پہ پہنچ کے آپ کو وہ اجازت دے سکتا ہے. وگرنہ اگر کوئی عام سادہ انسان, عام کوئی عمل والا, اگر عام کوئی شخص آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے تو وہ اجازت تو ہوگی لیکن اس کی تاثیر کامل نہیں ہوگی. بہرحال یہ چند ایک معروضات تھیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنی تھی. امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.